السلام علیکم جی، جیسے سارے لی بکا اور میرے ساتھ فیمس میجیشن بیٹھے ہوئے ہیں ضیاء چوہان صاحب، اور میں ان کا بہت بڑا فین ہوں کیونکہ یہ جو میجک کرتے ہیں، جو ٹرکس ہیں ان کے، میں سمجھتا ہوں بلیویبل ہیں یہ، اور اس میں یہ ایسے نہیں ہوتے، ہم دیکھ کے صرف خوش ہو رہے ہوتے ہیں، اس کے پیچھے کتنی محنت ہے، کتنا ہاتھ کی صفائی ہے یا میجک ہے یا جو بھی اس کے پیچھے ہے، وہ میں کہتا ہوں بہت مشکل ہے، اس سے بہت محنت والی بات ہے، تو میں ان کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں کیونکہ میں خود میوزک کرتا ہوں، تو میوزک بھی کوئی امیجنیشن سے کم نہیں ہوتا، تو یہ میں جو دیکھتا ہوں تو میں بہت حیران ہوتا ہوں، بہت محنت ہے اس کے پیچھے، اور میں ان کو ماشاء اللہ یہ بہت فیمس ہیں ہمارے پاکستان میں، پاکستان سے باہر بھی، لیکن میری دعا ہے کہ یہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ اچھی میوزیشن، سب سے مشہور میوزیشن ہوں گے، اور اللہ ان کو بہت ساری کامیابی دیں۔ یہ میرے گھر سیکنڈ ٹائم آئے ہیں، میرے بچے کی سالگرہ تھی آج، تو انہوں نے بہت بچوں کو انجوائے کرایا، میں نے خود میں ایک منٹ کے لیے بھی نہیں ہلایا، سے میری آنکھیں ایسی رہیں گی ان کو دیکھنے کے لیے، لیکن میں سمجھتا ہوں بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ آپ عقل مند لوگوں کو بھی تنگ کر دیتے ہیں، تو یہ بہت بڑا آپ کا فن ہے جی، میں آپ کو اپریشیٹ کرتا ہوں، اور اللہ آپ کو اور زیادہ کامیابی اور ترقی دے۔ تھینک یو، بہت شکریہ آپ کے آنے کا۔